बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रिज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, नून लीग ने कुछ खुश फहमियाँ जो हैं वो पाल रखी थी कि जो ज़िमनी इंतखाबात हैं वो सीटें जो मुनहरिफ अराकीन की खाली हुई थी और उन पर मुनहरिफ अराकीन जो PTI के थे उन्हें नून लीग की टिकटें दी गई थी कि ये जो लोग हैं ये सीटें निकाल लेंगे और जो तख्त लाहौर है वो बचाने में नून लीग जो है वो कामयाब हो जाएगी। लेकिन इस वक्त ये पूरी की पूरी सूरत हाल जो है वो उल्टी होती हुई नज़र आ रही है और ज़िमनी इलेक्शन में नून लीग के लिए सीटें जीतना नामुमकिन हो चुका है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं और किस तरीके से अब जो तख्त लाहौर है वो किसी भी सूरत जो है वो बचाया नहीं जा सकता। साथ ही साथ इम्पोर्टेड की तजर्बा कारियाँ जो हैं उनकी वजह से मुल्क तबाही के दहाने पे पहुंच चुका है और मुल्क के अंदर स्टॉक मार्केट आज दोबारा एक दफ़ा क्रैश कर गई। जो करप्शन है वो उरूज पे जा रही है, कारोबार ख़त्म हो चुका है और हर कारोबारी तबका जो है वो इस वक्त रो रहा है। साथ ही साथ अवाम फाकों पर मजबूर हो चुकी है और आज एक और सुपर टैक्स जो लगाया गया है, किस तरीके से ये आम आवाम के ऊपर और गरीब आवाम के ऊपर ही टैक्स है, ना कि अमीरों के ऊपर टैक्स, जो कि शहबाज शरीफ साहब की तरफ से क्लेम किया जा रहा था। क्या तफसीलात हैं, क्या माजरा है, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। उससे पहले दरख्वास्त करूँगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें और आपका और मेरे जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, इस वक्त नून लीग ने तमाम उम्मीदें जो हैं वो तख्त लाहौर के हवाले से अपने जो इनके उम्मीदवार हैं जिनको टिकटें दी गई हैं और वो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा था उनके साथ लगाई हुई थी और इस वक्त जो है उनकी उम्मीदें टूटती हुई नज़र आ रही हैं। इस वक्त जो ये उम्मीदवार हैं इन्हें अपने हलकों में बहुत से मसाइल का सामना है। जब ये वोटर्स के दरवाजे पे जाते हैं या डोर टू डोर कैंपेन करते हैं या फिर कॉर्नर मीटिंग्स करती हैं तो इस वक्त उन कॉर्नर मीटिंग्स और उन कैंपेन्स के अंदर चोर चोर के नारे भी लग रहे हैं और इन्हें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जिस तरीके से इन्होंने सोचा था कि इनका वेलकम किया जाएगा या लोग इनका साथ देंगे, इस वक्त उसका बिल्कुल ऑपोजिट हलकों के अंदर दिखाई दे रहा है। उसकी एक और बहुत बड़ी वजह भी है कि जो लोग हलकों की सियासत से बखूबी वाकिफ़ हैं, हलके की सियासत के अंदर हर एक उम्मीदवार की अपनी सियासत होती है और वो कभी भी अपनी सियासत उस पार्टी या किसी भी पार्टी के लिए दाव पर नहीं लगाता। इस वक्त इन तमाम हलकों के अंदर सिवाय 2 हलके जिनमें जंग के 2 हलके थे जिसके ऊपर जो है वो ये नाअहल हुए थे 2 PTI के अराकीन कि उधर नून लीग का कोई कैंडिडेट नहीं था, बाकी तमाम हलकों के अंदर जो है वो नून लीग के कैंडिडेट से टिकट होल्डर्स थे। इस वक्त उन्हें टिकट्स नहीं दी गई बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुनहरिफ अराकीन हैं उन्हें इन टिकटों से नवाजा गया है। अब अगर वो तमाम उम्मीदवार अपनी सियासत छोड़कर अपने हलके के अंदर, क्योंकि ये आपस में एक दूसरे के अब अगेंस्ट भी हैं, इन दोनों के अपने अपने ग्रुप्स भी हैं इन तमाम लोगों के, अब अगर वो दूसरे ग्रुप को सपोर्ट करेंगे और दूसरे हलके का जो उम्मीदवार है उसके हक में बैठ जाएंगे, इलेक्शन नहीं लड़ेंगे या उसको जीतने देंगे तो उनकी अपनी सियासत ख़त्म होती है। ये एक बहुत बड़ी वजह है जिस वजह से इस वक्त नून लीग का जीतना नामुमकिन हो चुका है, क्योंकि अब वो जो वोट बैंक था वो एक तो इनको PTI का जो सपोर्टर है वो वोट नहीं डालेगा, दूसरा जो नून लीग का अपना भी वोट बैंक था वो भी टूट चुका और जो ये सोच रहे थे कि हमने नून लीग बतौर नून लीग इतने वोट्स दिए थे इस हल्के के अंदर तो वो वोट्स भी हैं और इस कैंडिडेट के अपने वोट्स में तो सीट निकल आएगी। अब वो नून लीग का असल में हल्के के अंदर वोट मुश्किल होता है, कैंडिडेट का वोट होता है। अब वो वोट तो टूट गया और इस वक्त नून लीग के पास वोट 0% है और अगर वही उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट से आ जाएगा या वो उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी उम्मीदवार को सपोर्ट कर देगा तो वो सारा वोट बैंक उधर जाएगा, जिसके नतीजे में इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो बुरी तरह से पिटेगी। दूसरी वजह इस वक्त महंगाई है कि एक आम तबका जो है वो इस वक्त महंगाई से बुरी तरह से पिट रहा है, बुरी तरीके से जो है वो उसका सामना कर रहा है और वो कभी भी ऐसी जमात को वोट नहीं देगा जिसने आते ही 2 से 2.5 माह के अंदर लोगों की चीखें निकलवा दी। पेट्रोल 150 से 237 पे ले गए, घी 700 क्रॉस कर चुका है आज का रेट है। उसके अलावा गैस महंगी, लोड शेडिंग, हर चीज़ महंगी, दालें महंगी, दालों के अंदर 35-35 रुपये पर किलो के हिसाब से जो है वो रेट्स बढ़ चुके हैं, आटा महंगा और ज़िंदगी महंगी, मौत महंगी, हर चीज़ महंगी। अब तो कोई मरने का भी नहीं सोच सकता कि खुदकशी कर लें, क्योंकि पिछले जो लवाहिकीन हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। ये सूरत हाल है पूरी की पूरी। उसके बाद आज जो है वो स्टॉक मार्केट दोबारा एक दफ़ा क्रैश कर गई थी।
اس کی وجہ سپر ٹیکس تھا، اور سپر ٹیکس جو ہے وہ لگایا گیا ٹیکسٹائل انڈسٹری کے اوپر، بینکنگ کے اوپر، سگریٹ انڈسٹری کے اوپر، ان کے اوپر 10% لگایا گیا ہے۔ انکم ٹیکس جو ہے وہ 29% سے بڑھا کر 39% جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ سٹیل انڈسٹری، سیمنٹ انڈسٹری، شوگر ملز، آئل اینڈ گیس سیکٹر، فرٹیلائزرز، انرجی، اور یہ تمام جو چیزیں ہیں ان کے اوپر یہ ٹیکس لگایا گیا ہے۔ اب ہوگا کیا؟ یہ ٹیکس گورنمنٹ نے لگایا انڈسٹری کے اوپر، اب انہوں نے ٹیکس نکالنے ہیں، اب انہوں نے ٹیکس زیادہ پے کرنے ہیں۔ ٹیکس زیادہ پے کرنے ہیں تو کیا ہوگا؟ وہ اپنی پروڈکٹس مہنگی کریں گے۔ جب وہ اپنی پروڈکٹس مہنگی کریں گے تو اس کا ڈائریکٹلی ایفیکٹ آئے گا عوام کے اوپر۔ عوام پہلے تیل مہنگا خرید رہی ہے، بجلی مہنگی خرید رہی ہے، اب وہ تمام چیزیں بھی جو ہے وہ مہنگی ہوں گی۔ اب اگر ٹیکسٹائل کے اوپر ٹیکس لگ رہا ہے تو جو وہ روٹی کپڑا مکان والے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سندھ کے اندر اس وقت، وہ کہاں گئے؟ اس سے ٹیکسٹائل کے اوپر ٹیکس لگے گا، کپڑا مہنگا ہوگا، لوگ کپڑے کہاں سے پہنیں گے؟ کپڑا مہنگا جب ہوگا، ٹیکسٹائل انڈسٹری کے اوپر لگ رہا ہے، لوگوں کو جو ہے وہ ان کی اپروچ سے باہر جائے گا کپڑا۔ ساتھ ہی ساتھ سٹیل کے اوپر اور سیمنٹ کے اوپر لگایا تو کنسٹرکشن زیرو ہو جائے گی، لوگ کہاں سے کنسٹرکشن کریں گے؟ جب سیمنٹ مہنگا ملے گا، سریا مہنگا ملے گا، تمام پروڈکٹس مہنگی ملیں گی، تو وہ جو ایک عوام کو ریلیف دیا جا رہا تھا پچھلی حکومت کی جانب سے کہ عوام زیادہ سے زیادہ گھر بنائے اور ان تمام چیزوں کے اوپر سے ٹیکس ہٹا دیا گیا تھا، وہ مسئلہ وہیں پہ آگے کھڑا ہو جائے گا کہ لوگ جو ہے وہ اپنے گھر نہیں بنا سکیں گے۔ شوگر ملز اور آئل سیکٹر اور گیس سیکٹر کے اوپر جو ٹیکس لگایا گیا، تو جتنی بھی گیس سپلائی کرنے والی کمپنیاں جب ٹیکس ان کے اوپر لگے گا تو وہ ایل پی جی جو ہے اس کے اوپر ٹیکس بڑھائیں گے، ٹیکس کے ساتھ ساتھ ریٹ بڑھے گا، اور جب ریٹ بڑھے گا گیس کا تو غریب کے گھر میں جہاں سوئی گیس نہیں ہے، اور ویسے بھی آج کے دور میں تو لوڈ شیڈنگ، میں اس وقت اپنے گھر پہ موجود ہوں تو یہاں پہ سارا دن گیس نہیں آتی، گرمیوں کی صورتحال ہے تو ہمیں گیس کے اوپر گزارا کرنا پڑتا ہے۔ اب گیس کے اوپر جب ٹیکس لگے گا، گیس مہنگی ہوگی، اوپر سے جو انویسٹر بیٹھا ہے وہ اس کا ریٹ بڑھائے گا تو گھر کے اندر گیس مہنگی خریدنی پڑے گی۔ آئل کے اوپر لگا ہے، آئل آپ دیکھ لیں کہ کمپنیاں پھر اس کے اوپر مسائل کریں گی۔ شوگر ملز کے اوپر لگا ہے تو چینی کی جتنے بھی پروڈکٹس ہیں وہ مہنگی ہوں گی۔ اب یہ دیکھیں کہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اس سے غریب طبقہ ہی جو ہے وہ ایفیکٹ ہو رہا ہے۔ اور پھر فرٹیلائزرز کے اوپر جو ٹیکس لگایا ہے تو کسان جو ہے وہ پیسے گا، کسان مہنگی چیز خریدے گا، مہنگی کھاد خریدے گا، اور جب جتنے بھی سپریز ہیں وہ مہنگے خریدے گا۔ جب وہ مہنگے خریدے گا تو ظاہری بات ہے کہ جب وہ منڈی میں بیچنے جائے گا اپنی پروڈکٹ، گندم، چاول، کچھ بھی، تو وہ وہاں پہ اس کو مہنگا بیچے گا۔ جب وہ مہنگا بیچے گا تو وہ انویسٹر جو ہے وہ اتنی مہنگی چیز خرید کے اس کے اوپر اپنے حساب سے پروفٹ لے گا، وہ چیز ایٹ دا اینڈ جب کنزیومر کے پاس سے آپ اور میرے پاس پہنچے گی تو ہمیں مہنگی ملے گی، اور پھر وہی ہوگا جو پہلے ہمارے ساتھ ہو رہا ہے کہ ہماری چیخیں نکلیں گی ہمارے ملک میں، موت بھی مہنگی ہوگی، زندگی بھی مہنگی ہوگی، یا شاید زندگی پھر بھی سستی ہو، موت پھر مہنگی ہو جائے گی۔ کاروبار آپ دیکھ لیں مکمل طور پہ ختم ہو چکا ہے۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جس بھی شخص کے پاس، چھوٹے کاروبار والے کے پاس بیٹھتے ہیں وہ چیختا ہے، وہ روتا ہے، وہ کہتا ہے پروفٹ ختم ہو چکا ہے، ہم صرف اب بیٹھے ہیں کہ کسی طریقے سے اپنے بچوں کی روٹی پوری کر لیں۔ اب ایک بندہ جو مہنگی چیز خرید رہا ہے اس کو کسی پروڈکٹ میں کنورٹ کر رہا ہے، وہ ایک ہوٹل کی مثال لے لیتے ہیں۔ جو بندہ اب 5000 سے اوپر کی آئل کی پیٹی لے رہا ہے اور دالیں اتنی مہنگی لے رہا ہے، چاول اتنا مہنگا لے رہا ہے، آٹا اتنا مہنگا لے رہا ہے، پہلے وہ اگر 130 روپے کی دال کی پلیٹ بیچ رہا تھا تو اب بھی وہ 130 کی بیچ رہا ہے، تو اس کا پروفٹ مارجن تو ختم ہو گیا، اب تو وہ صرف کھانا پوری کر رہا ہے، اور ہر بندہ گوشت بھی نہیں کھا سکتا۔ یہ صرف میں آپ کو ایک چھوٹی چھوٹی مثالیں دے رہا ہوں کہ کس طریقے سے ملک کے اندر اس وقت ایک بحران چل رہا ہے اور ہم جو ہے وہ اس امپورٹڈ حکومت کے ہاتھوں بری طریقے سے پٹ رہے ہیں۔ اس کے بعد مارکیٹس 9 بجے بند کر دیں۔ اب ایک شخص، آپ خاص طور پہ لاہور کی مثال لے لیں، لاہور یہ جاگتے 12-1 بجے ہیں اور مارکیٹیں کھلتی بھی 1-2 بجے جا کے ہیں تقریباً لاہور کی۔ اب جو ان کو، وہ پہلے 12 بجے تک کھول کے رکھتے تھے دکانیں، اب انہیں کہا جی 9 بجے تک آپ دکانیں جو ہے وہ اپنی بند کر دیں۔ اب جو ایک شخص 2 بجے دکان کھول رہا ہے اور کس طریقے سے وہ 9 بجے تک اپنا ریشو جو ہے وہ نکالے گا، کس طریقے سے اپنا پروفٹ نکالے گا، اور کس طریقے سے وہ اپنے گھر کی دال روٹی چلائے گا، کس طریقے سے وہ اپنے ملازمین کو تنخواہیں دے گا، یہ تمام سوالات ہیں اور تمام فیکٹس ہیں جو اس وقت ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، اور عوام ان تمام چیزوں کی وجہ سے جو ہے وہ فاقے کرنے پر مجبور ہو چکی ہے۔ میں جب باہر بیٹھتا ہوں کہیں، چاہے کہ ڈھابے پہ کہیں باہر، تو مجھے اس وقت عوام کے حالات دیکھ کے جو ہے وہ دل روتا ہے اور کڑتا ہے کہ کس طریقے سے ہمارا ہنستا بستا اور صحیح چلاتی معیشت جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا ہے، اور عوام کو بھوکا مرنے کے لیے اور بلکنے کے لیے سڑکوں پر پھینک دیا گیا ہے، اور اس پوری صورتحال کے اوپر
وہ لوگ بھی خاموش ہیں جو عمران خان کے دور میں کہتے تھے کہ ہم نے اتنے % اپنے بجٹ میں سے کٹوتی کروا دی ہے کہ آپ معیشت سنبھالیں، ہم باقی معاملات جو ہے وہ دیکھ لیں گے۔ اس ولاگ سے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔